السلام عليكم. ہیورس، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج ہم آپ کے لیے لے آئے ہیں نیل پالش کے ڈیزائنس. جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ نیل پالش آج کے جدید دور میں نیل پالش کا بہت زیادہ ڈیزائنس ان ہے. یہ بہت زیادہ فیشن لیبل چل رہا ہے. گرلز انہیں مختلف اور ڈفرینٹ ڈیزائنز میں اپنے ہینڈ پہ نیلز پہ پرنٹ کرواتی ہیں. جیسے کہ آپ جانتے ہیں اس میں ڈفرینٹ ورائٹی ڈفرینٹ کلرز ہیں. ہم نے آپ کو بہت سے کلرز دکھائے ہیں. آپ اسے اسٹک کر کے بھی لگا سکتے ہیں, اس میں اسٹیکرز ایڈ کر کے بھی لگا سکتے ہیں, اس کو ڈیزائن کر کے بھی اپنے نیلز پہ پرنٹ کروا سکتے ہیں. یہ بہت زیادہ اور سٹائلش ہے, بہت ہی خوبصورت ہے. اس میں ڈفرینٹ کلرز ہیں. آپ کو اس میں شائن والا کلر, سمپل والا کلر اور بہت سے کلرز آپ کو اس میں مل جائیں گے. ہم نے آپ کو ڈفرینٹ کلرز آف ورائٹی دکھائی ہے جو ہی بہت زیادہ یونیک اور خوبصورت ہیں. ہم نے آپ کو ڈیزائنز آف نیل پالش, آپ اپنے نیل پالش کے ڈیزائنز کو اپنے نیلز پہ کیسے پینٹ کروا سکتے ہیں وہ بھی ہم اس میں آپ کو دکھا رہے ہیں. ہاؤ کین یوز دس پینٹڈ نیل؟ یو کین سی دس اسکرین. یو کین پینٹ اینڈ ڈفرنٹ ڈیزائنس, ڈفرنٹ کلرس, and you can paint this anything colors on your nails. I have no idea. You can take this and shine color, liquid color for anything you painted it. I show you like this video. I hope next time it's amazing and interesting video you like this, hopefully. You can see this screen, how much, oh my god, how much this color. This is very amazing and looking color. You can like this. How lights color use these girls, young girls like this is color is very unique and amazing. This is a simple and nice of you. This جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ بالکل لائٹس کلر ہے لیکن بہت ہی اچھا لگ رہا ہے. اگر آپ اس کو اپنے نیلز پہ ڈیزائن کر کے بھی لگائیں تب بھی یہ بہت زیادہ آپ کے لک نیلز کی لک سٹائلش کر دے گا. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے
तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और लाइक भी कर दीजिएगा, बेल आइकन को भी ज़रूर दबाइएगा। उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा।